على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين صدق الله مولانا العظيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعید اور اپنی زندگی کا وہ واقعہ بھی یاد رکھو اخذنا میثاقکم جب ہم نے تم سے عہد و پیما لیا تھا ورفعنا فوقکم الطور جبکہ حالت یہ تھی کہ کوہ طور ہم نے تم پر اٹھا رکھا تھا خذوا ما آتیناکم بقوہ ارے بنی اسرائیل ہم نے جو میں کتاب تمہیں عطا فرمائی ہے اسے پوری مضبوطی اور قوت سے اپناؤ واذکر ما فیہ اور جو ہدایات اس میں ہیں ان ہدایات کو یاد رکھو لعلکم تتقون تاکہ تم میں متقیوں والی سیرت پیدا ہو سکے ثم پھر اس کے باوجود بھی تولیتم من بعد ذالک تم اس رو گردانی کرنے پر آمادہ ہوئے فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ پھر اگر تو اللہ رب العزت کا فضل اور اس کی رحمت تمہیں نہ تھام لیتی لیکن تم من الخاسرین تم تو ان لوگوں میں شامل ہو چکے تھے جو نقصان اٹھاتے ہیں. گزشتہ آیات مبارکہ میں یہودیت کی بری عادات کا ذکر کیا گیا تھا اور وہ برائیاں جو ان کا قومی مزاج بن چکی تھیں جس کا اثر آج تک ان کی نسلوں میں محسوس کیا جا سکتا ہے جس کی بنیاد پر ان کو غضب الہی کا نشانہ بننا پڑا تھا جس کی بنیاد پر انہیں اللہ رب العزت کی طرف سے ذلت کا سامنا کرنا پڑا تھا فقر ان کا مقدر بن گیا تھا. ان برائیوں کو بیان فرمانے کے بعد آیت نمبر 61 میں اللہ رب العزت نے ان کے لیے بھی اپنی مغفرت اور رحمت کی راہیں کھول دی تھیں اور فرمایا تھا کہ صرف دو پیمانے ہیں ان پیمانوں پر پورا اتر آؤ ہم آج بھی تمہارے سارے قصور تمہارے ساری کوتاہیاں تمہاری ساری نالائقیاں معاف کر کے تم نالائقوں کی نہ ہٹا کر اپنے دربار کے لائق بنانے پر تیار ہیں. ایمان لے آؤ ہمیں تسلیم کر لو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کر لو ایمان حقیقی لے آؤ اور اعمال صالحہ اپنا لو. اگر تم اپنی زندگی میں ایمان اور اعمال صالحہ کو لے آتے ہو ہم تمہارے سارے باغیانہ حرکات کو معاف کر دیں گے اور تمہیں متقیوں ایسی زندگی نصیب فرما دیں گے. اب اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کی تاریخ کا ایک ایسا واقعہ نقل فرمایا ہے جس نے ان کی بدکرداری کو بھی خوب بیان کیا ہے اور اس بدکرداری کی وجہ سے جو عذاب ان پر مسلط ہوا تھا اس عذاب کی کچھ نشاندہی کی گئی ہے. لیکن عذاب کے مستحق ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ کی رحمت آڑے آ گئی اور وہ عذاب کا نشانہ بنتے بنتے رہ گئے. ان کے اخلاف یعنی ان کی نسلوں کو آبا و اجداد کا یہ احسان یاد دلا کر بتایا جا رہا ہے کہ تمہارے آبا و اجداد کی حرکتیں یہ تھیں اور ہمارے رحمت کا یہ عالم تھا. اب بھی تم اپنے آبا و اجداد کی راہ پر چلو گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت مول لیے رکھو گے تو ہم تم سے دور نہیں ہیں. جو سزا ہم ان کو دے سکتے تھے ہم تمہیں بھی دینے پر قادر ہیں. چنانچہ فرماتے ہیں وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ یاد رکھو اپنی تاریخ کا وہ واقعہ بھی جب ہم نے تم سے عہد و پیما لیا تھا تمہارے ہی کہنے پر عہد و پیما لیا تھا. تمہیں نے موسیٰ علیہ السلام کو بارہا یہ کہا تھا موسیٰ ہمیں کو دستور زندگی لا کر دو ہم اس کے مطابق اپنی زندگی کے شب و روز بسر کریں. جب موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر تشریف لے گئے اور تورات مل گئی اور موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کہا بھئی تمہارے کہنے پر اللہ رب العزت نے ایک قانون چا نازل فرمایا ہے ایک کتاب نازل فرمائی ہے آؤ اس پر عمل کرتے ہیں خوشی خوشی عمل کرو اس پر تو لوگوں نے انکار کر دیا. تو بطور سزا اللہ رب العزت نے جو وہ تھا جبل سینا ایک اس کی کوئی مخصوص پہاڑ تھا
اتور اس کو ان کے سروں پر معلق کر دیا. سیدنا جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا کہ بھائی ان کے سروں پر پہاڑ کو معلق کر دو اور ان کو جبرن کیا گیا عہد کو ان سے منواؤ اور ان کو مجبور کرو کہ یہ تورات پر ایمان لائیں اور تورات پر عمل کرنے کی حامی بنیں. سامعین مکرم, یہاں ایک طالب علم ہونے کی حیثیت سے ایک شبہ ابھرتا ہے, چونکہ ہمارا ایمان کمزور ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جہاں اندھیرے ہوتے ہیں وہاں وساوس بہت آیا کرتے ہیں. بالکل اسی طرح جس دل میں گناہوں کے اندھیرے ہوتے ہیں, اس دل میں پھر کفر کے وسوسے بڑے آیا کرتے ہیں. قرآن مجید کے انوارات انسان کو نظر نہیں آ پاتے, اس لیے یہاں عین ممکن ہے کسی کے دل میں یہ شبہ پیدا ہو جائے کہ سروں پر کوہ طور کو معلق کر کے تورات پر عمل کرنے کا وعدہ لینا یہ کہیں جبر تو نہیں ہے. اور قرآن مجید نے تو کہا ہے لا اکراہ فی الدین, دین میں تو جبر ہے نہیں. مجبور کر کے کسی کو عمل کروانا یہ تو ویسے بھی اللہ تعالیٰ کی شان کے بھی خلاف ہے, مزاج کے بھی خلاف ہے, اسلام کے مزاج کے بھی خلاف ہے. تو یہاں ایسا کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے بھائی دین میں جبر نہیں ہے. اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ کسی کو دین اسلام قبول کروانے پر جبر نہیں ہے, لیکن اگر کوئی شخص مذہب کو قبول اپنی رضا سے کر لیتا ہے, اب اس پر عمل کرنا بھی اس مذہب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس پر عمل کرنے کے لیے اس پر سزائیں عائد کریں. بالکل اس طالب علم کی طرح جو طالب علم سکول میں داخلہ تو اپنی مرضی سے لے لیتا ہے, جب داخلہ لے لیتا ہے تو سکول کے قوانین اس پر عائد ہو جاتے ہیں. اب اگر وہ یونیفارم بھی نہیں پہنے گا فائن ہوگا, چھٹی کرے گا فائن ہوگا, کام نہیں کرے گا ہوم ورک نہیں کرے گا اس کو فائن ہوگا. بالکل اسی طرح جب کوئی آدمی اپنی رضا سے کسی مذہب میں داخل ہو جاتا ہے تو اب اس مذہب کی احکامات پر عمل پیرا نہیں ہوگا, تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس پر فائن کرتے ہیں. لیکن میرے دوستو کہنے کو دل چاہتا ہے اللہ تعالیٰ کا اس طرح کوہ طور کو ان پر معلق کر کے بات منوانا بظاہر تو اللہ کا ڈنڈا ہے, لیکن اگر دیکھیں تو اس ڈنڈے میں بھی اللہ نے انڈا کھلایا ہے, مرنڈا پھلایا ہے, انڈا بھی چھپا ہوا ہے کہ اللہ احکامات پر عمل کروا کے ہماری روح کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں, ہماری روح کو طاقتور کرنا چاہتے ہیں. جس کو اہل اللہ فرماتے ہیں یہ جو اللہ ہمیں احکامات دیتے ہیں اور ہم پر سختیاں آتی ہیں, اصل میں ہماری روح کو مجلا اور مصفہ کرنے کے لیے ہوتا ہے, کیونکہ ہمیں اللہ نے جنت کا دلہا بنانا ہے تاکہ جاتے ہی اللہ تعالیٰ جنت کا داخلہ عطا فرما دیں. اگر خدا نخواستہ احکامات کا ہم نے عملی انکار کر دیا ہمارا دل گندا ہوگا, اس گندے دل کی صفائی کے لیے ڈرائی کلیننگ کے لیے ہمیں دوزخ میں بھیجنا ہوگا اور وہاں سے ہم صاف ہو کر جنت میں جائیں گے. دنیا کے اندر ہی احکامات کی مشقت برداشت کر لیں تاکہ مرتے ہی اللہ فوراً جنت کا داخلہ عطا فرما دیں. دوسرے جملے میں ارشاد فرمایا خذوا ما آتیناکم بقوۃ, ہم نے تمہیں تورات میں جو کچھ دیا ہے اسے مضبوطی سے تھامو. قرآن ہم نے بھی کہا واعتصموا بحبل اللہ جميعا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو. دیکھیں جب انسان مضبوطی سے کسی چیز کو تھامتا ہے تو پھر وہ رسی تو ٹوٹ نہیں سکتی کیونکہ اللہ کی ہے, اور مضبوطی سے تھامنے کی وجہ سے چھوٹ بھی نہیں سکتی. اس لیے دنیا میں بھی کامیابی مل جاتی ہے, آخرت میں بھی کامیابی مل جاتی ہے. اس کی مثال ہم اپنے موجودہ حالات کے تناظر میں لے سکتے ہیں. اللہ ہمارے وطن عزیز کی حفاظت فرمائے, سیلاب زدگان کی مدد فرمائے. ایک آدمی سیلاب کی لہروں کی نظر ہو کر ڈوب رہا ہوتا ہے, کوئی پاس جا کر تو بچا نہیں سکتا, کشتی وہاں چل نہیں سکتی, پھر اس کو ہیلی کاپٹر سے ریسکیو کیا جاتا ہے, رسی ڈالتے ہیں, رسی مضبوط ہونے کی وجہ سے ٹوٹ نہیں سکتی اور بندہ مضبوطی سے پکڑنے کی وجہ سے چھوٹ نہیں سکتا, یہ جان بچ جاتی ہے. بالکل اسی طرح اللہ نے آسمانوں سے قرآن کی رسی نازل کی, احکامات کی رسی نازل کی. ہم اگر رسی تو ٹوٹ نہیں سکتی لیکن ہم اس کو مضبوطی سے تھام لیں چھوٹ بھی نہیں سکے گی. تو جب پکڑ لیں گے اللہ ہماری دنیا کو بھی جنت بنا دیں گے, آخرت تو جنت ہے ہی ہے. اس لیے مضبوطی سے تھامنا ہوگا, مضبوطی سے. میرے مرشد مثال دیتے ہیں جس طرح لنگڑا آم اگر دیسی آم کی قلم, دیسی آم کو لنگڑے آم کی قلم لگانی ہے, کس کر لگانا ہوگی. ڈھیلی قلم لگائیں گے تو اس کا اس کے ساتھ ذائقہ نہیں ہوگا, کس کر لگائیں گے تو ذائقہ ہوگا.
احکامات کے ساتھ جتنا تعلق مضبوط ہوگا اتنا ایمان کا ذائقہ ہمارے رگوں پہ میں سرایت کر جائے گا، اور اگر تعلق ڈھیلا ملا ہوگا تو پھر وہ ذائقہ بھی ایمان کا پورا نصیب نہیں ہو سکے گا۔ پھر فرمایا وَذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، اور اس تورات میں جو ہدایات ہیں انہیں یاد بھی کرو۔ اس قرو کا پہلا معنی اور پہلا مقصد یاد کرو، پھر یاد رکھو، پھر جب یاد کرنے کی برکت سے یاد رہ جائیں اب تم عمل پیرا بھی ہو جاؤ، لعلکم تتقون، جس کی برکت سے تمہیں متقیوں والی سیرت نصیب ہو جائے گی۔ تو اس قرو کے اندر یاد کرنا بھی ہے، یاد رکھنا بھی ہے، اور یاد رکھنے کے بعد صرف زبانی نہیں پڑھنا بلکہ عمل کرنا بھی ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک خوبصورت مثال دے کر اس حقیقت کو سمجھایا ہے۔ فرماتے ہیں ایک آدمی نے باغ لگایا اور باغ لگا کر اس کو ملازمین کے حوالے کر دیا، اور اس باغ کی رکھوالی کے لیے، اس باغ کی آبیاری کے لیے، اس کی ترقی کے لیے ایک کتابچہ دے دیا کہ تمہیں اس کے مطابق باغ کی رکھوالی کرنی ہے، پھلوں کی حفاظت کرنی ہے۔ ملازمین نے کتابچے کو لیا، پڑھنے لگے، مختلف لہجوں میں پڑھا، ترنم کے ساتھ پڑھا، بار بار پڑھا، پڑھ پڑھ کر خوش ہوتے رہے، سن سن کر خوش ہوتے رہے، دیکھ دیکھ کر خوش ہوتے رہے، لیکن اس باغ کی ہدایات، اس باغ سے متعلق جو ہدایات درج تھی ان پر عمل نہ کیا، جس کے نتیجے میں باغ اجڑ گیا، مالک کی طرف سے سزا کا سامنا کرنا پڑا۔ فرمایا جو حال ان ملازمین کا ہوگا، کہیں یہی حال اس امت کا نہ ہو کہ اللہ رب العزت نے دل کے گلشن کو آباد کرنے کے لیے قرآن کا ہدایت نامہ دیا، یہ کبھی پڑھ کر خوش ہوتے ہیں، کبھی سن کر خوش ہوتے ہیں، کبھی ترنم سے پڑھتے ہیں، کبھی مختلف لہجوں میں پڑھتے ہیں، کبھی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ دیکھنے کی لذت تو ملے گی، سننے پڑھنے کی لذت تو ملے گی، ترنم سے پڑھنے کی لذت تو ملے گی، لیکن عمل نہ کیا تو دل کے باغ اور دل کا گلشن اجڑ جائے گا، اور پھر اللہ کے ہاں یہ مجرم بن کر کھڑے ہوں گے جیسے وہ مجرم بن کر کھڑے تھے۔ یہاں تورات میں بھی یہی کہا گیا ہے ان کو، اور پھر دوسری آیت نے فرمایا ثم تولیتم من بعد ذلک، پھر بھی تم نے اتنی واضح ہدایات کے باوجود بھی تم نے روگردانی کی، پیٹھ پھیری۔ فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت شامل حال نہ ہوتی، یعنی اللہ تمہیں اسی وقت ہلاک کر دیتے تو تم تو خسارے میں چلے گئے تھے، اللہ نے تمہیں مزید مہلت دی، مزید سوچنے کا موقع دیا تاکہ تم پھر سے آ جاؤ اور ہماری مغفرت کے پروانوں سے فائدہ حاصل کرو۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن کے حقائق سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہودیت والا مزاج سے بچنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔